وفاقی وزیر پانی و بجلی فیصل واڈا نے کہا ہے کہ علی رضا آبدی کے قتل میں بانی متحدہ ملوث ہے، علی رضا آبدی کے قاتلوں کو زمین کھود کر بھی نکال لیں گے۔ زرداری نے لاڈلے کا لفظ استعمال کیا، لاڈلے تو نواز شریف ہیں، وہ سپریم کورٹ رجسٹری کے باہر میڈیا سے بات کر رہے تھے۔ جس طرح سر عام آ کے 6 سیکنڈ میں مار کے چلے گئے، مذاق بنا لیے، اور اگر آپ نے اس کو، اور ہم پولیٹیکل اسکور میں پھر نہیں کرنا چاہ رہا، فیڈرل گورنمنٹ کا سبجیکٹ نہیں، وہ 18ویں ترمیم میں کہتا ہوں چھت سے لگ جاتے ہیں سارے کے سارے، لیکن ہماری فیڈرل تعاون ان کے ساتھ جاری ہے، ہم ہر سطح پہ ان کو کریں، اور زمین سے کھود کے بھی فیڈرل گورنمنٹ کا ایک کمٹمنٹ ہے کہ علی رضا آبدی کے بندوں کو جنہوں نے ان کو مارا ہے وہ زمین کھود کے ہم نکالیں گے اور کیفے کردار تک پہنچائیں گے۔ کل سارا جو اٹیک تھا زرداری صاحب کا وہ سپریم کورٹ کی طرف تھا، کیونکہ جے ٹی ہم نے نہیں کانسٹیٹیوٹ کی، اور جو انہوں نے گالم گلوچ یا جو بھی زبان استعمال کی ہے اس میں انہوں نے کہا لاڈلے نواز شریف صاحب ہے، تو انہوں نے ہمیں وہاں بری ذمہ کر دیا، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔